बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इमरान खान साहब पर बहुत दफ़ा दबाव आया कि जी वो ये बात करना छोड़ दें कि करप्शन का ख़ात्मा, करप्शन नहीं होनी चाहिए क्योंकि ये असल इशू नहीं है। लेकिन इमरान खान साहब कभी इससे पीछे नहीं हटे। अब पाकिस्तान में यहाँ नौबत ये आ गई है कि अब ये बात हो रही है कि जी इस्लामाबाद में सिंध हाउस में लोग हैं मौजूद, और ये भी हो रहा है, ख़ुद इमरान खान साहब ने जलसे में सबके सामने बात कही है कि नोटों के बैग वहाँ पर पहुँचा दिए गए हैं और लोगों के ज़मीर ख़रीदे जा रहे हैं। अब अजीबोगरीब सूरत हाल बन गई है क्योंकि परवेज़ इलाही साहब ने भी बात कह दी है कि 10 से 12 लोग कस्टडी में हैं। कस्टडी में है अपोजिशन की। ये परवेज़ इलाही साहब कह रहे हैं कि हमसे भी वो लोग मिले थे आकर, उसके बाद से हम उनको ढूंढ रहे हैं, हमें भी नहीं मिल रहे। और ये तहरीक इंसाफ के लोग हैं जिनकी तादाद 10 से 12 परवेज़ इलाही बता रहे हैं। कुछ जगहों पर इनकी तादाद 14 बताई जा रही है जो कि अपोजिशन से राब्ते में हैं। और अब ये लोग यानी कस्टडी कहा जा रहा है, सेफ कस्टडी। सिंध हाउस चूंकि सिंध गवर्नमेंट के अंडर होता है वहां पर, और वहां पर जिसको भी चाहे सिंध गवर्नमेंट वो ठहरा सकती है। इस्लामाबाद में इस तरह पंजाब हाउस भी है, तो वहां पर इन लोगों को ठहराया गया है कि इनको कोई इन्फ्लुएंस ना कर सके। और वहां पर यह बताया जा रहा है कि सिंध से सिक्योरिटी बुलाकर वहां पर सिंध में इनको प्रोवाइड की गई है सिक्योरिटी। अब यह अजीबोगरीब सूरत हाल है क्योंकि 20 करोड़ की बात शुरू में की गई थी इमरान खान साहब की तरफ से, फिर कभी 40 करोड़, अब तो 70 करोड़ तक की बात हो रही है। ये चीज़ें भी चली कि क्रिप्टो करेंसी भी बीच में आ गई है, उसके तहत भी जनाब पेमेंट्स की बात हो रही है। अब इसका मतलब है कि ये मुल्क, ये पाकिस्तान जो इस्लाम के नाम पर बना था, मुसलमानों के लिए एक अलहदा वतन बना था, दुनिया में वाहिद इस्लामी एटॉमिक पावर है, वहाँ पर आप यानी अगर ये 10-12 लोग हैं तो अगर ये हो रहा है जो चीज़ें कही जा रही हैं, जिस तरह फवाद चौधरी साहब ने कहा कि जी वहाँ तो सिंध हाउस में मंडी लगी हुई है घोड़ों की, खच्चरों की, गधों की और पता नहीं क्या क्या, तो वहाँ पर रेट लग रहे हैं। लेकिन मैं आपको एक बड़ी ख़ास बात, बड़ी अहम बात बताऊंगा कि अब हुकूमत क्या करने वाली है, हुकूमत क्या सोच रही है, वो एक क्या बड़ा एक्शन लेने वाली है। जब मैं वीडियो बना रहा हूँ उस वक्त तक क्या खबरें हैं, जब आप ये देख रहे होंगे हो सकता है कोई इस पर और डेवलपमेंट या कोई पता लगे कि एक्शन का ऐलान हो रहा है। तो जनाब एक्शन का हुकूमत सोच रही है, वो एक्शन क्या है वो बहुत अहम है, उसकी भी हम बात करेंगे। लेकिन अब कि जनाब ये कोई 10-12 कहीं 14 रिपोर्ट हो रहे हैं कि जी 2-3 जो हैं वो पीपल्स पार्टी की तरफ से, कुछ 3 कम से कम नून लीग की तरफ, यानी उनका झुकाव हो गया है, हर एक को जनाब एश्योरेंसेस दी गई हैं। लेकिन क्या अब ये मुमलिकत खुदादाद इस हाल में आ गई है? माजी में भी होता रहा, चांग मांगा की सियासत, लोगों को जाकर मरी हाउसेज में ठहराया जा रहा है, ये हो रहा है वो हो रहा है, वो भी एक तारीख है। अब ये हो रहा है कि यानी आप 30 करोड़ 40-50 करोड़ आप फी बंदा कर दे रहे हैं, 12 लोग हैं, तो ये बन जाएगा लगभग कोई 6 अरब रुपया। 6 अरब रुपया आप लगा दें और पाकिस्तान में हुकूमत गिरा दें, बस ये औकात रह गई है हमारे यहाँ इस रियासत में हुकूमत की। और आप देखें कि जो लोग आज बिक रहे हैं, आप मुझे बताइए, आज मुश्किल में जनाब बिक रहे हैं, तो कल को वो क्यों नहीं छोड़ेंगे? वो जो बात अब नेशनल गवर्नमेंट की शहबाज शरीफ साहब करने लगे हैं, उस वक्त वो छोड़ के, उनका कोई भी खरीदार आ सकता है, उसके बाद कोई भी खरीद ले बाहर से आकर, यानी कोई अमेरिका की रियासत है, कोई बाहर से बंदा है, भारत से कोई जनाब पैसा लगा दे और इनको पैसे दे दे कि आपने ये काम करना है, तो क्यों नहीं करेंगे? जो एक दफ़ा ज़मीन बेचेगा वो हमेशा बेचेगा। और ये पाकिस्तान में ये हो रहा है, मंडी लगी हुई है जनाब खुली, और जो मर्जी जिसको मर्जी खरीदे, यहाँ पर दौलत चलती है। इसीलिए सियासत में आ जाता है पैसा बनाने के लिए। और उसके बाद अब सोचिए ना, यहाँ पर अरबों रुपया लगाओ और अपने साथ बंदे ले जाओ, तोड़ दो, हुकूमत गिरा दो, हुकूमत बना दो। ये हाल है यहाँ पर, आप सोचिए ज़रा। और आप देख रहे हैं, आप मुझे बताएं कि अगर इमरान खान साहब की जनाब बड़ी बुरी कारकर्दगी है, महंगाई हो गई है, बेरोज़गारी है, तबाही फैला दी इन्होंने, तो जनाब आप इन प्रिंसिपल कहें कि चूंकि ये मामलात हो गए हैं, हम इमरान खान को छोड़कर जा रहे हैं। लेकिन अभी तक जनाब डीलिंग हो रही है, मुझे क्या मिलेगा, मुझे क्या मिलेगा, कितनी वजारतें, क्या कुछ, आइंदा सेटअप में क्या होगा, और यहाँ पर करोड़ों रुपया ये चल रहा है। हाल तो ये है कि अब जरदारी साहब को खत लिखना पड़ गया है। ये मैं नहीं कह रहा, ये खबर छपी है कि आसिफ अली जरदारी ने खत लिख दिया है आर्टिकल 63 के हवाले से, अपने तमाम पीपल्स पार्टी के लोगों को खत लिखा है कि याद रखना, आर्टिकल 63 कहता है कि अगर तुमने खिलाफ वर्जी की, यानी पार्टी डिसिप्लिन की, हम जा रहे हैं जनाब वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के लिए, तो वहां पर अपने हाजिरी यकीनी बनानी है, पार्लियामेंट में आपने पहुंचना है। अगर कोई ना पहुंचा, ये खत में लिखा है, तो उसके खिलाफ हम कार्रवाई करेंगे, और वो जनाब पार्टी से उसको अलहदा करने के लिए, उसको नाअहल करवाने के लिए हम फिर जाएंगे। ये आइन में लिखा हुआ है, ये वक्त आ गया है। यानी सलीम साफ़ी साहब कह रहे हैं कि जनाब ये इमरान खान दीन की बातें करे, ऐसी है कि करप्शन के खात्मे की बातें जरदारी साहब बिलावल भुट्टो शुरू कर दें। ये सलीम साफ़ी साहब का जनाब वो ट्विटर पे चल रहा है। तो खैर अब ये अजीबो गरीब सूरत हाल बन गई है
کہ جناب حکومت کو پتہ بھی چل گیا ہے. عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں وہاں پر منڈی لگی ہوئی ہے جی, نوٹوں کی وہاں پر بوریاں آ گئی ہیں, بیگ آ گئے ہیں. فواد چودھری صاحب اسد عمر اور فاروق حبیب کے ہمراہ پریس کانفرنس میں بات کرتے ہیں کہ جناب منڈی لگی ہوئی ہے اور وہاں پر جناب یہ خرید و فروخت ہو رہی ہے, لوگ یہاں پر ہیں. اب جب گورنمنٹ کو یہ پتہ ہے, اور اس سے پہلے میں یہ بات آپ کو پہلے کہہ چکا ہوں کئی ویڈیوز میں کہ 28 لوگوں کی فہرست شروع میں ہی عمران خان صاحب کو دے دی گئی تھی جن کا کردار کچھ مشکوک ہے. اب وہ 12-14 لوگ سامنے آ رہے ہیں. اب یہ ظاہر انہوں نے شو کروانے تھے, لیکن عمران خان صاحب نے وہ 27 کا جلسہ کر دیا کہ جی باہر ہوگا, تو اب ان کو وہ پروٹیکشن دی جا رہی ہے. اب ہو سکتا ہے ان سے بیانات بھی دلوائے جائیں, لیکن حکومت یہ کرنے والی ہے کہ حکومت اب یہ شاید کرے گی کہ جی ہمارے لوگ اغوا ہو گئے ہیں, کوئی رابطہ نہیں ہو رہا, مل نہیں رہے. دیکھیے پرویز الہی صاحب کہہ رہے ہیں جی 10 سے 12 لوگ تحریک انصاف کے آئے تھے, ہمیں بھی ملے تھے, وہ اب سیف کسٹڈی میں ہیں اپوزیشن کی. تو عمران خان صاحب ان کی پرواہ کر ان کے اپنے لوگ چھوڑ کر چلے گئے ہیں. وہ کس لیے چلے گئے ہیں؟ کون سا پرنسپل تھا؟ وزارت اعلیٰ جس طرح مانگی جا رہی ہے, جس طرح مختلف وزارتیں مانگی جا رہی ہیں. اب آپ سوچئے کہ یہ ہے پرنسپل, یعنی کوئی یہ نہیں کہ جی گورننس اچھی نہیں جناب, یہ کر دیا عمران خان نے, ملک و قوم کے لیے کچھ نہیں کیا, اس نے یہ کیا, اس نے یہ غلط کام کیا, اس نے خارجہ پالیسی غلط بنائی. نہیں, ایشو تو یہ ہے جناب کہ ہمیں کیا مل رہا ہے. عمران خان جاتا ہے جائے, اب کوئی جو بھی آ رہا ہے اس سیٹ اپ میں ہمارا کیا بن رہا ہے, پیسہ کتنے آ رہے ہیں, وزارتیں کتنی آ رہی ہیں, یہ چیزیں ہیں. یہ ہے ہماری سیاست. یہاں پر اس طرح کی سیاست ہوتی ہے جو اب نظر آ رہی ہے. اب الٹا ہو یہ رہا ہے کہ جی حکومت کہہ رہی ہے کہ جی الیکشن کمیشن اس کا نوٹس نہیں لے رہا, اس کو اس چیز کا نہیں پتہ لگ رہا, سب کو پتہ لگ رہا ہے. ہاں البتہ الیکشن کمیشن حکومت کہتی ہے جی ہمیں نوٹس بھیج رہا ہے کہ جی عمران خان سوات نہ جائیں, وہ گئے ہیں تو جی ان کو نوٹس ہو گیا. اب وہ کہہ رہے ہیں جی وہ ان کو نظر ہی نہیں آتا, ان کو صرف حکومت نظر آتی ہے, فواد چودھری کہہ رہے ہیں. تو یہ اب الزامات لگ رہے ہیں, مگر بڑی بات یہ ہے, اہم سوال یہ ہے کہ ان کے ثبوت کدھر ہیں حکومت کے پاس, اور کیا واقعی حکومت جائے گی اور یہ کوئی تصادم ہوگا, کیونکہ صدیق جان کی خبر یہی ہے کہ جی یہ تصادم ہوگا. حکومت کسی وقت بھی جائے گی اور ایکشن لینے کا سوچے گی کہ جی ہمارے لوگ یہاں پر اغوا کیے گئے ہیں اور ان کو ہم نے یہاں سے چھڑانا ہے. اگر وہ کہیں گے جی ہم اغوا نہیں ہوئے, ہم سندھ ہاؤس میں خود اپنی مرضی سے یہاں پر اتنے دنوں سے ٹھہرے ہوئے تھے تاکہ حکومت آ کر ہمیں کچھ نہ کرے کیونکہ ہم جناب اب لوٹے ہو گئے ہیں, کوئی آ کر سامنے بیان دیں, کوئی بتائیں کہ کیا وجہ تھی, کس لیے وہ چلے گئے ہیں. تو یہ اسی لیے کیش میں ہوتی ہے تاکہ کوئی پتہ ہی نہ چل سکے. تو وہ لوگ امبیرس ضرور ہوں گے, لیکن پاکستان میں دیکھا جاتا ہے اچھا جی 40-50 کروڑ روپیہ مل گیا ہے, میں 20-25 کروڑ روپیہ لگاؤں گا الیکشن پر اور دوبارہ الیکشن جیت جاؤں گا, 25 کروڑ جناب میں جیب میں ڈالوں گا. تو یہاں پر یہ ہو رہا ہے, آگے کی ایشورنسز ہیں. اور اب تو حال یہ ہے کہ نون لیگ کی طرف سے اعتراف کیا جا رہا ہے کہ ہاں جی ہم ہارس ٹریڈنگ کر رہے ہیں, ہم یہ خرید و فروخت کر رہے ہیں. میاں جاوید لطیف نے ٹی وی پر بیٹھ کر اس چیز کا اعتراف کیا ہے کہ ہاں جی ہم ہارس ٹریڈنگ کر رہے ہیں, اس لیے کر رہے ہیں کہ ہم نے جلسے جلوس کیے, سب کچھ کر لیا, ہم نے سب کچھ کر کے دیکھ لیا, عمران خان کو ہم نہیں نکال سکے, اب ہم ہارس ٹریڈنگ کر رہے ہیں, یہ تو ہوگا, وہ تو کرنا ہے. اور وہ دھڑلے سے, کیونکہ کوئی شرمندگی نہیں, سر عام کرو, کون سا کسی نے نوٹس لینا ہے, یہ قوم ہے, یہ اسی طرح ہے, پہلے بھی ہوتا رہا, آئندہ بھی ہوتا رہے گا, یہاں پیسہ چلتا ہے چلاؤ. مگر کیا سب کچھ اتنا آسان ہے؟ یہ اسی طرح سے ہوگا؟ یہ ہوا یہ تھا کہ یہ میاں نواز شریف صاحب اس وقت IGI کا حصہ تھے. اب زرداری صاحب کریڈٹ لیتے ہیں کہ ہم نے تحریک عدم اعتماد ناکام بنائی تھی, 1989 کی بات ہے, اور تب بینظیر بھٹو, محترمہ بینظیر بھٹو کی حکومت تھی. تو اس وقت میاں نواز شریف صاحب دوسرے کیمپ میں تھے, اور کہا جاتا ہے کہ خیر اینڈ پر وہ چاہتے ہی نہیں تھے کہ گورنمنٹ گرے. تو لیکن اس وقت IGI کا حصہ تھے, پیسے بھی چلے تھے, سارا کچھ ہوا تھا بینظیر صاحب گورنمنٹ گرانے کے لیے, لیکن اس وقت مارجن بہت زیادہ تھا. مطلب مارجن سے مراد یہ ہے کہ بہت ہی کم لوگ تھے IGI کے پاس, اور پیپلز پارٹی کے ساتھ اتحادی جو ہیں وہ ان کی تعداد زیادہ تھی. تو اس وقت بھی اس طرح کی باتیں ہوئی تھیں, اور جناب یہ چھانگا مانگا کے ساتھ وہ ہوتا تھا. اب وہ پھر ہو رہا ہے, اور یہاں ووٹ کو عزت یہ ہے, یہاں نوٹ کو عزت چل رہی ہے. اور اب دیکھتے ہیں کہ کس طرح حکومت اس کا مقابلہ کرتی ہے, کیونکہ اب بھی یہی کہا جا رہا ہے کہ جی عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں جی میں تو شکار کروں گا ان چوہوں کا, میں تو شکار کروں گا. لیکن اگر اب یہ نوٹ چل جاتے ہیں, جو حکومت بار بار یہ بات کہہ رہی ہے, الزام لگا رہی ہے, اور یہ لوگ سامنے آتے ہیں اور یہ ایکسپوز تو کرے گی گورنمنٹ آ کر, لیکن کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ گورنمنٹ نے بھی دوسری طرف سے جو کہا ہے کہ جی لوگ رابطے میں ہیں اور وہاں سے بھی لوگ توڑے ہوں, ورنہ تو 12 لوگ ادھر چلے گئے ہیں تو اتحادیوں کی ضرورت ہی نہیں ہے, اور وہ گئے ہوئے ہیں. جتنے وثوق سے اب یہ باتیں ہو رہی ہیں, کہا جا رہا ہے, چھپ رہی ہیں, تو ایسا بھی نہیں ہوگا کہ جی وہاں پر کوئی بندے نہیں ہیں, کیونکہ یہ مجھ تک بھی اطلاعات آ رہی ہیں کہ واقعی وہاں پر کچھ ہے تو صحیح. وہاں پر جناب سیکیورٹی ان کو کر کے, ان کو واقعی وہاں پر غائب کر کے وہاں پر رکھا ہوا ہے, تاکہ جناب یہ باہر ہی کہیں نہ جائیں, تاکہ کہیں انفلوئنس نہ ہو جائیں, حکومت جناب ان کو پکڑ نہ لے, کوئی ان کو ایکسپوز نہ کر دے, یا کچھ کر نہ لے, اپنے حق میں نہ لے جائے, کچھ ایسی ویسی گڑبڑ نہ ہو جائے. اب ان کو تبھی نکالا جائے گا, سیدھا یہاں سے پکڑ کر لے جایا جائے گا, عدم اعتماد میں ان سے ووٹ ڈلوایا جائے گا, اور جناب کہانی ختم کی جائے گی. یہ 10-12 لوگ وہ ہیں. لیکن ٹوسٹ بھی ہے, وہ کیا ہے وہ ہم
اگلی ویڈیو میں اس پر بات کریں گے کہ نون لیگ کے ساتھ کیا گیم ہو رہی ہے، نون لیگ کیسے ٹریپ ہو رہی ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔